अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके सामने एक ऐसे शख्स का किस्सा बयां करने जा रहे हैं जिसने 99 कत्ल किए थे। वो चोरी, डकैती और कत्ल करने में मशहूर था। फिर दुनिया में ही उसके ऊपर ऐसा मामला पेश आया जिसको देखकर तमाम लोग हैरान हो परेशान हो गए। चलिए देखते हैं ये वीडियो। हजरात, बनी इजराइल में एक शख्स था जो कि चोरी, डकैती और कत्ल करने में मशहूर था। वो जरा सी बात पर लोगों का कत्ल कर दिया करता था। जब उसने 99 कत्ल कर दिए तो उसके दिल में अचानक से ख्याल आया कि मुझे भी अल्लाह ताला के सामने हाजिर होना है। मैं अपने रब के सामने उन लोगों के कत्ल की क्या वजह बताऊंगा। इसी फिक्र में वो बहुत बेचैन रहने लगा और उसने लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि क्या मेरा भी तौबा कबूल हो सकता है। फिर उसके दिल में ख्याल आया कि क्यों न किसी आलिम के पास जाकर उनसे सारा वाकया मालूम करूंगा और उनसे पूछूंगा क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है। फिर उसने एक शख्स से जाकर मालूम किया कि मैंने 99 कत्ल किए हैं, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है। तो उस शख्स ने कहा, तुम्हारी भला तौबा कैसे कबूल हो सकती है। जो इंसान 99 कत्ल कर चुका हो उसकी तौबा कबूल होने का कोई सवाल ही नहीं है। जब कातिल ने इतना सुना तो उसे और गुस्सा आया और कहा कि मैं 99 तो वैसे भी कर चुका हूँ, क्यों ना अब 100 ही पूरे कर लूं। और फिर उसने तलवार निकाली और इंसान का भी कत्ल कर दिया। उस शख्स ने उसका कत्ल तो कर दिया, लेकिन उसके दिल में ख्याल यही रहा और बेचैनी बढ़ गई कि मैंने खामखा इसका कत्ल कर दिया है। उसके दिल में आया कि कोई ना कोई तो सूरत ऐसी होगी जिसके जरिए से मेरी मगफिरत हो सकती है। फिर इसी जुस्तजू में वो लग गया और उसने लोगों से ये मालूम किया कि इस दुनिया पर सबसे बड़ा आलिम कौन सा है, ताकि मैं उससे अपना मसला मालूम कर सकूं। आखिरकार उस कातिल को कुछ लोगों ने बताया कि फला जगह पर एक आलिम रहते हैं जो कि बहुत बड़े आलिम दीन हैं, तो तुम उनके पास चले जाओ, वो तुम्हें जरूर बताएंगे। फिर उस कातिल शख्स ने उस आलिम दीन की तलाश करना शुरू कर दिया। चुनाचे उस शख्स को वो आलिम साहब मिल गए। फिर उस कातिल शख्स ने अपनी जिंदगी का सारा किस्सा आलिम साहब को बताया और कहा कि क्या मेरी भी बख्शीश हो सकती है, क्योंकि मैं इस वक्त तक 100 लोगों का कत्ल कर चुका हूँ। तो आलिम दीन ने कहा, क्यों नहीं, अल्लाह ताला हर किसी की दुआ को कबूल कर सकता है, क्योंकि अल्लाह की रहमत का समंदर तुम जैसे गुनहगारों की गुनाह से काफी बड़ा है और बसी है। फिर आलिम साहब ने उस शख्स से कहा कि फला जगह पर कुछ लोग रहते हैं, तुम उनके पास चले जाओ, क्योंकि वो सिर्फ अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते हैं। तुम भी उनके साथ इबादत में मशगूल हो जाओ और सच्चे दिल से अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगो, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी बख्शीश जरूर होगी। हजरात, फिर वो शख्स बस्ती की तरफ चल दिया। अभी वो कातिल शख्स आधे रास्ते पर ही पहुंचा था कि उसकी रूह कब्ज करने के लिए फरिश्ते आ गए। अब उसकी रूह ले जाने का मसला खड़ा हो गया और रहमत के फरिश्ते कहने लगे कि इसकी रूह ले जाने के हम हकदार हैं, और अजाब के फरिश्ते कहने लगे कि इसकी रूह ले जाने के हम हकदार हैं। रहमत के फरिश्ते कहने लगे कि ये इंसान अपने गुनाहों से तायब होकर नेक लोगों के पास इबादत करने के लिए जा रहा था, इसलिए इसकी रूह को हम लेकर जाएंगे। और अजाब के फरिश्ते कहने लगे कि इसने अपनी सारी जिंदगी गुनाहों में काट दी है, इसलिए इसकी रूह को हम लेकर जाएंगे। इसी दौरान एक आसमान से फरिश्ता इंसानी शक्ल में हाजिर हुआ। बाज रिवायत में ये है कि वो फरिश्ता हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे। हजरात, उस फरिश्ते ने आकर उन फरिश्तों के दरमियान ये फैसला किया कि ये शख्स जहां से आ रहा था और जहां जा रहा था उसकी दूरी को नाप लिया जाए। जिस तरफ की मुसाफिर कम हो ये उसमें शुमार किया जाएगा। चुनाचे जब दोनों तरफ की जमीन को नापा गया तो ये शख्स नेक लोगों की बस्ती से एक बलिष्ठ करीब था। हुक्म हुआ कि इसको रहमत के फरिश्ते लेकर जाएं, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी मगफिरत फरमा दी है। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि कैसे एक गैर मुस्लिम लड़की जो बिस्मिल्लाह पढ़ा करती थी, जिसकी वजह से उसकी जान बच गई और वह बहुत ज्यादा अमीर हो गई। आप इसे भी आखिर तक जरूर देखते रहिए। ये वाकया किसी गांव में पेश आया। इस गांव में जहां हिंदुओं की बड़ी तादाद रहती थी, वहीं मुसलमानों के भी कुछ घराने यहाँ मौजूद थे। और इन मुसलमानों के घरों में हिंदू बच्चों का आना जाना कुछ यूं था कि ये शाम के वक्त इकट्ठे खेला करते थे, एक ही स्कूल में पढ़ने जाया करते थे। लिहाजा इनके घर वालों यानी वालिदैन समेत बच्चों का भी एक दूसरे से मिलना जुलना, एक दूसरे के साथ खेलना और वक्त गुजारना एक मामूली सी बात है। नाजरीनी ग्रामी में जब ये बच्चे बड़े होने लगे तो हिंदू वालिदैन अपने बच्चों को अपने मजहब के मुताबिक कुछ ऐसी तालीमात देने लगे कि जिनके और हम नहीं जानते। लेकिन मुसलमान घरानों के अंदर कुरान पाक की तालीम का सिलसिला शुरू किया गया,
یعنی بچے جب اسکول سے واپس آتے اور شام کھیلنے جانے سے پہلے گھر پر قاری آتا اور انہیں قرآن کریم سکھایا کرتا تھا۔ ہندو بچے جس کا واقعہ آج آپ کے سامنے شیئر کیا جا رہا ہے، اس لڑکی کی عمر 12 سے 14 ورش کے درمیان بتائی جاتی ہے۔ اس کی دوستی ایک مسلمان لڑکے سے تھی اور یہ اکثر اوقات اس کے گھر جایا کرتی۔ اس ہندو لڑکی کی اپنی ماں کا انتقال ہو چکا تھا، لہٰذا اس کی مسلمان دوست کی ماں اسے اپنی بیٹی کی طرح ہی سمجھتی تھی۔ اس کے لیے کھانا بھی بنایا کرتی اور جب بھی اس کے گھر جاتی تو بہت وقت بھی گزارا کرتی، لیکن کوئی اس سے یہ نہیں کہتا کہ وہ اپنے گھر جائے، بلکہ یہ ان کے گھر کا ایک فرد ہی بن چکی تھی۔ ناظرین گرامی، اب مسلمان گھرانے کے اندر اس مسلمان بچی کی قرآن کریم کی تعلیم کا بندوبست کیا گیا، تو پاس یہ ہندو لڑکی بھی بیٹھ جایا کرتی تھی اور دیکھتی کہ اس کی دوست کس طرح قرآن پڑھ رہی ہے۔ لیکن ایک بات جو روزانہ کی بنیاد پر وہ دیکھا کرتی وہ یہ کہ وہ ہر روز قرآن کریم کا آغاز کرنے سے پہلے، یعنی تلاوت شروع کرنے کے پہلے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھتی، اور اس کے علاوہ بھی اس کے گھر کے اندر جب بھی کوئی شخص کوئی کام شروع کرنے لگتا لیکن بعد میں اس میں تجسس پیدا ہونے لگا کہ اس کی خاص آیت کو ہی کیوں بار بار پڑھا جاتا ہے، اس نے اپنے دوست سے یہ سوال پوچھا تو اس نے بتایا کہ ہم ہر چیز کا آغاز، ہر کام کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مطلب یہ ہے کہ شروع اس پاک ذات کے نام سے جو کہ رحم کرنے والا اور کرم کرنے والا ہے۔ چنانچہ ناظرین گرامی، اس ہندو لڑکی نے اپنی دوست سے کہا کہ تم یہ الفاظ مجھے بھی یاد کروا دو۔ اس مسلمان لڑکے نے اپنے ہندو دوست کو بسم اللہ الرحمن الرحیم یاد کروا دیا۔ ناظرین گرامی، اب جب یہ ہندو لڑکی اپنے گھر آئی تو یہ بھی ہر کام سے پہلے بسم اللہ کا ورد کرنے لگی۔ وہ جب کہ مسلمان نہیں تھی لیکن یہ بسم اللہ پڑھتی رہی، یہاں تک کہ یہ اپنے باپ کو جب کوئی چیز دینے لگتی یا ان کے سامنے کوئی کام کرتی تو اس وقت بھی بسم اللہ کا ورد کرتی۔ یہ اس کے باپ کے لیے انتہائی حیران کن بات تھی، کیونکہ وہ یہ جانتا تھا کہ یہ جو خاص الفاظ پڑھ رہی ہے یہ تو مسلمانوں کے یہاں پڑھے جاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس نے اپنی بیٹی سے یہ تمام معاملہ پوچھا تو اس نے سارا احوال اس کے سامنے بیان کر دیا کہ کیسے اس کی دوست اور اس کے گھر والے ہر کام سے پہلے یہ پڑھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اس سے ہر کام ٹھیک اور بہتر ہو جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ شخص سمجھ گیا کہ مسلمان گھرانے کا اثر اس کی بیٹی پر ہو رہا ہے اور وہ یوں اپنا مذہب تبدیل کر کے مسلمان بھی ہو سکتی ہے۔ چنانچہ اس نے اس وقت تو اپنی بیٹی سے کچھ نہ کہا، لیکن رات بھر وہ یہ سوچتا رہا کہ کس طریقے سے اپنی بیٹی کو اس تمام تر کاموں سے اور خاص طور پہ یہ الفاظ پڑھنے سے روکے۔ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ اپنی بیٹی تشدد کرے گا تو لوگ یہ جان جائیں گے کہ اس کی بیٹی کے مسلمانوں سے مغلوب ہونے یعنی ان سے متاثر ہونے کے بعد اس نے اپنی بیٹی کا قتل کر دیا۔ چنانچہ اس نے ایک ارادہ بنایا اور اپنے دوست سے کہا کہ ایک صندوق کے اندر ایک بڑا سانپ بند کر کے اسے لا کر دے دے اور وہ سانپ اپنی بیٹی کے پاس رکھوا دے گا۔ یہ سانپ اس کی بیٹی کو ڈس لے گا اور کوئی بھی اس کے باپ پر شک نہیں کرے گا۔ ناظرین گرامی، اگلے ہی روز اس شخص کا دوست ایک بڑا سا سانپ ایک صندوق میں بند کر کے لایا اور اس کے گھر چھوڑ دیا۔ اس شخص نے اپنی بیٹی سے کہا کہ اس کے اندر میرے دوست کے کچھ زیورات موجود ہیں، تم انہیں کمرے میں رکھ دو اور بادشاہ تم اسے استعمال کر سکتی ہو۔ اس لڑکی نے ایسا ہی کیا۔ کئی روز گزر گئے لیکن لڑکی نے نہ تو صندوق کھولا اور نہ ہی اس کو دیکھا۔ اس شخص کو تجسس پیدا ہونے لگا کہ اگر اس کی بیٹی صندوق کھولے گی تبھی تو سانپ اس کو ڈسے گا۔ ایک روز اس نے خود اپنی بیٹی سے کہا کہ جاؤ وہ صندوق لے کر آؤ اور دیکھو اس میں کیسے زیورات ہیں، تم اسے پہن کر دیکھو، یقیناً تم پر اچھے لگیں گے۔ وہ لڑکی صندوق لے کر آئی۔ اس نے اپنے باپ کے سامنے اس صندوق کا تالا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھولا اور اندر جو چیز موجود تھی اس کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا۔ اس کی باپ کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں کہ وہ صندوق جس کے اندر ایک موٹا سانپ موجود تھا وہ ایک ہیرو کا ہار بن چکا تھا جو کہ اس کی بیٹی نے اپنے ہاتھ میں پکڑ رکھا تھا۔ وہ شخص بہت حیران ہوا اور یہ سمجھ گیا تھا کہ یہ بسم اللہ کی برکت ہے کہ جس نے اس کی بیٹی کے سامنے اس سانپ کو ہار میں تبدیل کر دیا اور اللہ نے اس کی زندگی کو محفوظ کر لیا۔ اس نے اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑا اور فوری طور پر اس مسلمان پڑوسیوں کے گھر جا پہنچا، تمام واقعہ ان کے سامنے بیان کر دیا اور کہا کہ میں اور میری بیٹی اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں۔ یہ واقعی سچا دن ہے کہ جس کے صرف ایک آیت چند الفاظوں کو پڑھنے والوں کو اللہ رب العالمین نے یوں محفوظ کر لیا کہ سانپ ان کے سامنے ہیرو کا ایک ہار کے اندر تبدیل ہو گیا۔
چنانچہ ناظرین گرامی انہیں فوری طور پر غسل کروایا گیا اور مقامی طور پر موجود ایک چھوٹی سی مسجد کے اندر لے جایا گیا، جہاں ان دونوں باپ بیٹی نے اسلام قبول کیا اور یہ دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔